دل شابك يا قرب يا يا تفقري يا ذي بہت غلط کر رہے ہو نہیں ہم تو ہم اس گائے گا ہے تو بڑا تیز بنتا ہے نا تجھے دیکھ لیں گے بڑا کیا بات ہے بہت غلط کر رہے ہو دیکھو تم ہماری سرحد میں کیوں آئے ہو دیکھو تم غلط ہماری سرحد میں تمہارا کیا کام ہے تم چپ کر رہے یہ بولنا ہے نا چپ تم ہماری سرحد پر آ کر ہمارے ساتھ ایسے بدماشی کی نہیں کر سکتے گنڈا گردی نہیں کر سکتے دیکھو کیا بول رہا ہے نہیں ملنے دے ادھر چیز غم کو بتاؤ نا تم اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہو فی الحال پاکستانی آرمی کے ساتھ تم نے بہت برا کیا ہے اور تم اپنے انجام تک پہنچ چکے ہو ہم کبھی تمہاری سرحد پر آئے تھے اس طرح سے ہم نے کیا ہے جو تم نے آج میرے ساتھ کیا ہے